آئی ایم پراؤڈ آف ہر ماشاء اللہ ماشاء اللہ کہ اتنی ینگ ایج میں اس نے مجھے اتنا اچھا ایک میرا بزنس پارٹنر بنی. اب وہ ماں بیٹی والا صرف ہمارا رشتہ نہیں رہا, اب وہ ہمارا بزنس پارٹنرز والا, فرینڈز والا, وہ اب ہمارا ماشاء اللہ ریلیشن ہے. اپنے بچوں سے سوشل میڈیا یوزر سیکھ رہی تھی تو مجھے ان کا ویٹ کرنا ہوتا تھا, کیونکہ ظاہر ہے ان کا ایک اپنا ٹائم فریم ہوتا تھا, اگر وہ بزی ہیں تو مجھے ان کا ویٹ کرنا پڑتا تھا. تو مجھے یہ یاد آتا تھا کہ کہاں وہ میرا انتظار کرتے ہوتے تھے کوئی چیز پوچھنی ہے یا کچھ کرنا. میرا تھوڑا سا پیشنس لیول بہت کم ہے تو میں سیکھتے ہوئے بھی ان کی باس ہوتی تھی. پہلے میں صرف فرینڈس کے لیے یا فیملی کے لیے اس کو لے کے چلتی تھی, بناتی تھی. مجھے اس سے کافی انکریجمنٹ ملی, پھر میں نے اس کو ایز اے بزنس, پھر میں نے کچھ فرینڈس تھیں, فرینڈس کے فرینڈس, ان کے جیسے شادیوں کے ایونٹس کے ان کی چیزیں میں نے مینج کرنا شروع کیں, کپڑے بنانے شروع کیے, تو ان سب کو بہت اچھا لگا. 8 ایئرس کی تھی بیٹی میرے خیال میں اس وقت, اور اس نے مجھے انیشیلی تو اس طرح سے ہیلپ کیا کہ پکچرس کھینچنے میں, کیونکہ مجھے ہوتا تھا کہ بچہ بس پکچر کھینچی ہے, اینگل دیکھنا نہیں ہے, کچھ نہیں دیکھنا, بس ٹھیک ہے کھینچ کے. اس نے مجھے اسسٹ کرنا شروع کیا کہ لائٹ ٹھیک نہیں ہے, یہاں زیادہ فوکس پڑ رہا ہے یا اس کی فلیش آ رہا ہے, پکچر خراب ہو رہی ہے. ریپلائز وغیرہ وہ چیزیں میں خود کرتی ہوں, جو کلائنٹس کی آتی ہیں, کوئریز آتی ہیں, وہ میں خود ڈیل کرتی ہوں, لیکن پکچرز, ان کی ایڈیٹنگ, ان کا تو سب سمجھ لیں کہ 50% کام تو عنایا ہی کرتی. میری ہابی بھی ہے اور مجھے پسند بھی ہے, میری ایکٹیویٹی بھی ہو جاتی ہے. تو میں اسکول سے واپس آ کے جب میرا فری ٹائم ہوتا ہے تو میں اپنا انجوائے کر کے کر لیتی ہوں. دا ٹائم آئی گاٹ میرڈ میں نے گارڈننگ کو ایک پریکٹیکلی ٹیک اپ کیا اور اپنے ایک روف ٹاپ گارڈن کے مینٹین کیا, جس میں میں نے ہر طرح سے ورائٹی آف ہربس, ورائٹی آف فروٹس کنٹینرز میں لگانے شروع کیے. سوشل میڈیا پہ سب سے پہلے تو میں نے ایسے ہی رینڈملی ایک ویڈیو بنائی اپنی روف ٹاپ گارڈن کی, خود سے اس کو اپلوڈ کر دیا یوٹیوب پہ. اس میں بہت ساری خرابیاں تھیں, بہت ساری غلطیاں تھیں, بٹ آئی واز ریئلی پراؤڈ کہ میں نے ایسا اٹیمپٹ کیا ہے. آئی شیئر اٹ ود مائی سن ہو واز ان میڈیکل کالج ایٹ دیٹ ٹائم, اور حسن نے مجھے کہا کہ آئی ول ہیلپ یو آؤٹ, اور اس نے میرے یوٹیوب کو ایک ریفائن لک دی. حسن ہیڈ ٹو موو ٹو یو ایس اے آفٹر کمپلیٹنگ ہز میڈیکل. تو وہ ٹائم تھا کہ جب میرے لیے بہت کرٹیکل ہو گیا کہ میں اس کو آل الون کیسے مینیج کروں گی. اٹ واز دا ٹائم مائی ڈاٹر سارا ہو ہیڈ کم فرام ریاض, شی از اے ڈاکٹر بائی پروفیشن, لیکن وہ تھوڑا سا فری تھی, اور ہم دونوں نے مل کر یہ سوچا کہ وائی ناٹ یوٹیلائز مائی ہربس اینڈ میک سم تھنگ پروڈکٹیو. کافی اس طرح میں ایکچولی ماما کی ماڈل ہوتی تھی ڈفرینٹ پروڈکٹس کی, شو کیسنگ کے لیے اور پکچرس کے لیے. پھر اس کے علاوہ جب یہ ہمارا بزنس انیشیٹ ہوا تو اس کی سال لائک موسٹلی جو سوشل میڈیا کوریج یا جو بھی تھا وہ میری طرف سے تھا, ماما کی طرف سے یہ تھا کہ وہ مجھے وہ پلیٹفارمس چیزیں ڈھونڈ کے لا کے دیتی تھی, کہ ادھر سے ہم نے انیشیٹ کیا اور ان ہربس کو ہم نے ڈفرینٹ پروڈکٹس میں کنورٹ کیا, جس طرح ہمارے پاس ٹیز ہیں, سالٹس ہیں, پکلز ہیں, ان میں ڈائریکٹلی ہوم گرون چیزیں ہی انوالو ہوتی ہیں. تھوڑا سا مجھے بھی ہوا کہ نہیں یار, یہ ابھی بہت چھوٹی ہے ان سب چیزوں کو کریکٹ کرنے کے لیے, یا لیکن جب وہ چیزیں میں نے دیکھا کہ وہ بہت اچھے طریقے سے کر رہی ہے اور وہ کچھ اس کا ٹرن آؤٹ غلط نہیں ہو رہا, پھر مجھے بہت اچھا لگنے لگا. ان فیکٹ پھر یہ ہونے لگا کہ میں ہر چیز میں اس سے مشورہ کرنے لگی. اب مجھ سے ہولی سولی کوئی کام اکیلا مجھے لگتا ہے کہ نہیں, مجھے اچھا بھی نہیں لگتا اور نہ میں کرتی ہوں. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جب ہم
شوٹ کر رہے ہوتے ہیں یا میں ایڈٹ کر رہی ہوتی ہوں. میں کہتی ہوں کہ کیونکہ ایز بینگ اے ینگسٹر مجھے پتا کہ باقی ینگسٹرس کو کیا اچھا لگے گا. مجھے یہ پراؤڈ فیل ہوتا ہے کہ میرے بچے ظاہر ہے میرے سے اسٹیپ آگے ہیں, کافی اسٹیپس آگے ہیں سوشل میڈیا کے یوزیج میں, تو مجھے یہ سپورٹ ان کی حاصل ہے کہ وہ مجھے تھرو آؤٹ گائڈ کرتے ہیں, ورنہ میں شاید اس اسٹیج پہ ابھی بھی پہنچ نہ سکتی کہ میں اس کو انڈیپینڈنٹلی مینیج کروں. موسٹلی ہوتا ہے اس طرح کہ میں ماما کو ایک اپنا پوائنٹ آف ویو شیئر کرتی ہوں, ماما کا ایک اپنا پوائنٹ آف ویو اگر ہے اس چیز کو لے کے تو میں ان کو کافی کنونس لائک بہت زیادہ دیر نہیں لگتی. ماما ڈز انڈرسٹینڈ مائی پوائنٹ آف ویو اینڈ شی انڈرسٹینڈس کہ اس چیز کو میں ایک ینگ جنریشن اور کس کراؤڈ کو ٹارگیٹ کر کے کرنا چاہ رہی ہوں. انسٹاگرام کا پیج میں نے خود بنایا اور لیکن پھر وہی بات ہے اپلوڈ پکچر اپلوڈ اور ان کو میں نہیں کر سک رہی تھی, وہ بھی کام ہم نے انایا کے سپورٹ کیا, تو وہ پھر ہم شام میں دونوں جب ٹی وی ٹائم کرتے ہیں یا بیٹھے ہوتے ہیں ساتھ تو پھر ہم دونوں بیٹھ کے اس کو ایڈیٹنگ کر دیتے ہیں چیزوں پہ کر کے, پھر کبھی یہ مستی میں آ جاتی ہے کبھی شرارت کر کے, کبھی کچھ پکچرز بناتے بناتے ان کے اوپر کوئی میمز ڈال دے گی, پھر مجھے ہوتا ہے کہ شاید یہ پوسٹ ہی نہ کر دے, سیریس ہی نہ ہو جائے, سو میں اس کو پھر کہتی ہوں ہٹاؤ اس کو نہیں کرو, پھر کہتی ہوں مام مذاق کر رہی ہوں میں ہٹا رہی ہوں مجھے پتہ ہی نہیں ڈالنی. تو ہمارا مجھے لگا کہ اس طرح یہ کام ساتھ کرنے سے ہمارا ریلیشن شپ زیادہ اسٹرانگ ہوا, زیادہ بانڈ ہمارا اسٹرانگ ہوا. ماما سے میرا اس سب میں ریلیشن شپ بہت زیادہ آئی گیس اسٹرانگ ہو ہی جا رہا ہے وتھ ٹائم. ہم ایک دوسرے کے اس لیول پہ اس ایج میں آ کے اس میچیورٹی کے اندر آ کے اس چیز کو انڈرسٹینڈ کر پا رہے ہیں جو شاید میں چھوٹے ہوتے نہیں سمجھ پاتی تھی.